ناظرین آج ہم اس ادارے کی بات کر رہے ہیں کہ اس ادارے کی جس نے پورے پاکستان میں غریب اور ضرورت مند لوگوں کو نہ صرف ان کی ضرورت پوری کی بلکہ ان لوگوں کو جو گھر سے باہر کھانا نہیں کھا سکتے یعنی پیسے نہ ہونے کی وجہ سے اب تو جگہ جگہ سیلانی کے کارکن لوگوں کو ان کی ضرورت کے تحت ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں اب تو آپ صرف سوچئے کہ آپ کو کس چیز کی ضرورت ہے سیلانی ہر ضرورت مند کی ضرورت پوری کرنے کے لیے تیار ہیں آپ کی آواز سیلانی تک پہنچنی چاہیے زندگی کے کئی شعبہ جات میں مصروف عمل سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ مولانا بشیر فاروقی صاحب نے ایک وعدہ کیا تھا کہ 20 لاکھ گھرانوں تک ہمیں راشن پہنچانا ہے اب پوری قوم اس وعدے کو سچا ہوتا دیکھ رہی ہے سیلانی ویلفیئر اور پوری قوم نے مولانا بشیر فاروقی صاحب کی آواز پر لبیک کہا تھا اور 2 دنوں سے 24 گھنٹے مسلسل راشن تقسیم کا سلسلہ جاری ہے میرے پیچھے جو اب یہ مشین دیکھ رہا ہے راشن کے تقسیم کے کام کو تیز کرنے کے لیے ہم نے یہ مشین منگوائی ہے یہ مشین تقریباً 1 گھنٹے میں 2000 پیکٹ تیار کرتی ہے ہمارا عزم ہے کہ جتنی جلدی ہو سکے ہم لوگوں کے گھر میں راشن پہنچائے ہم نہیں چاہتے کہ کراچی شہر میں کوئی بھی شخص بھوکا سوئے جب تک کاروباری زندگی بند ہے لوگوں کے گھر کے چولہے جلتے رہیں اور تھوڑی سی دیر بعد ایک ہمارے پیج پر آپ لائیو رہیں پیج پر ایکٹیو رہیں کچھ دیر بعد ایک بہت بڑا اناؤنسمنٹ کرنے جا رہے ہیں ہم جہاں جہاں راشن ہم بہت ساری جگہ پر راشن پہنچا رہے ہیں لیکن جہاں ہم راشن پہنچانے نہیں آ پا رہے ہیں اسی حوالے سے ایک بہت بڑی اناؤنسمنٹ مولانا بشیر فاروقی صاحب پیج پر کرنے جا رہے ہیں ہمارے ساتھ رہیں میں پھر سے گزارش کروں گا اور پھر سے شکریہ ادا کروں گا ان لوگوں کا جنہوں نے اس وقت پہ ہمارا ساتھ دیا میں پھر سے اپیل کروں گا کہ ہمیں ابھی آپ کی ضرورت ہے پوری قوم کی ضرورت ہے اسی طرح سیلانی کے ساتھ رہیں سیلانی کا ساتھ دیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر سے ملاقات ہوگی تب تک کے لیے اللہ نگہبان